पाकिस्तान को बचाने वाला कौन? आपकी जान, मेरी जान, तशरीफ लाते हैं इमरान खान। शुक्रिया शुक्रिया अच्छा खामोशी शुक्रिया शुक्रिया खामोशी शुक्रिया शुक्रिया बस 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 शुक्रिया शुक्रिया बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने एक मिनट खामोशी खामोशी खामोशी। अच्छा जी, मैं आज आपके पास खास आया हूं आपकी तैयारी करवाने के लिए, इसलिए बस अब आपने मेरी बात सुननी है, क्योंकि ये ज़रूरी है कि आपको आने वाले दिनों का मैं लाएमल दूं। पाकिस्तान के लिए ये एक फैसला कुन वक्त है, और मेरे आज जो कारकुन लाहौर के जो मेरे कारकुन हैं, आपका बहुत अहम रोल आने वाले दिनों में है, इसलिए ज़रूरी है कि आप मेरी आज बात सुनें। सबसे पहले मैं आपको मीनार पाकिस्तान के जलसे की मुबारक देता हूं। मैंने अपने 26 सालों में मैंने कभी इतना बड़ा जलसा नहीं देखा जो मीनार पाकिस्तान में। दूसरी बात, बस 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 सुने, 27वीं रमजान को पाकिस्तान बना था। कल 27वीं रमजान है। 27वीं रमजान को एक वो मुल्क बरे सगीर में वो मुल्क बना था जिसका नारा था पाकिस्तान का मतलब क्या। तो कल हमने शब दुआ अनाउंस की है। आपने सब ने गौर से मेरी बात सुन लें। आपने अपने महलों गलियों में सारी जगह जाना है और लोगों को शाम को 10 बजे मैं दुआ करूंगा। मेरे साथ होंगे मौलाना तारिक जमील। हम अपने मुल्क के लिए हम अपने मुल्क की हकीकी आज़ादी के लिए दुआ करेंगे।
आज़ादी मिली थी 75 साल पहले, और हकीकी आज़ादी की तहरीक की कामयाबी की दुआ मौलाना तारिक जमील के साथ हम करेंगे। कल सारे पाकिस्तान के अंदर हर इलाकों में, हर ज़िले में मैं अपनी तंजीमों को कह चुका हूँ कि वो सारे टेलीविज़न स्क्रीन्स के ज़रिए उस दुआ को 10 बजे आप सुनेंगे भी। और मैं चाहता हूँ सब हम सारे पाकिस्तान में, और चाहे वो तहरीक इंसाफ के लोग हैं या नहीं हैं, मैं पाकिस्तानियों को कह रहा हूँ, हम सब दुआ करेंगे अपने मुल्क की हकीकी आज़ादी के लिए। उसके अलावा बस उसके अलावा मैं ये चाहता हूं कि आप सब जितने यहां बैठे हुए हैं, आप लीडर्स हो। जो लीडर होता है, सुने, जो लीडर होता है, बस लीडर जो होता है वो अपने अवाम के अंदर शऊर पैदा करता है। अल्लाह के जो सबसे बड़े लीडर्स थे वो अल्लाह के पैगंबर थे। जो अल्लाह के पैगंबर थे वो अवाम में निकल के पैगाम अल्लाह का लेके गए थे। आपने भी बस आपने लोगों के पास मेरा पैगाम लेके जाना है। और फिर से मैं कह रहा हूं, गलियों में, मोहल्लों में आपने लोगों से तबलीग करनी है। और वो पैगाम क्या है कि ला इलाहा इल्लल्लाह का मतलब कि अल्लाह के सिवा इंसान किसी के सामने नहीं झुकता। ला इलाहा इल्लल्लाह इंसान को आजाद कर देता है। ला इलाहा इल्लल्लाह का मतलब इकबाल का इंसान शाहीन बन जाता है, वो ऊपर चला जाता है। जो गुलाम होते हैं वो जमीन पे रेंगते हैं। जब आप लोगों के पास जाएंगे, लोगों को आपने बताना है कि एक मुल्क के ऊपर साजिश के तहत एक इंपोर्टेड हुकूमत मुसल्लत की गई है, जिसका मकसद सिर्फ एक है कि हमें अमेरिका फतह किए बगैर हमारे ऊपर हमें कंट्रोल करेगा इन स्टूजेस के जरिए, ये बूट पॉलिशर के जरिए, ये चेरी ब्लॉसम के जरिए। ये लोग ये कंट्रोल क्यों होंगे? क्योंकि इनका पैसा, इनकी जायदाद, बड़े बड़े महल्लात इनके मुल्क से बाहर हैं। और ये उसकी वजह से ये अपनी चोरी के पैसे को बचाने के लिए ये सारे मुल्क को गुलाम बना देंगे। फैसले हमारे मुल्क की बेहतरी के लिए नहीं करेंगे, अपने मुल्क को कुर्बान करेंगे किसी और मुल्क के फॉरेन पॉलिसी, उनके मफादात के लिए। हमने जो अमेरिका की जंग के अंदर शिरकत की थी, हमारा जो तब सरबराह था, एक टेलीफोन कॉल के ऊपर घुटने टेक गया। 80,000 पाकिस्तानी मारे गए उस जंग में। हमारे मुल्क को जो मुश्किलात का सामना करना पड़ा, सिर्फ इस वजह से कि जो हमारा मुल्क का सरबराह था उसने अपने मुल्क की मफादात के लिए फैसले नहीं किए, अपने मुल्क को कुर्बान किया किसी और मुल्क की फॉरेन पॉलिसी के लिए, फायदे के लिए। इसलिए आज जो ये साजिश हुई, जो साजिश हुई, ये साजिश सिर्फ इसलिए हुई पाकिस्तान पे कि आपका जो प्राइम मिनिस्टर था उसने कहा मैं वो फॉरेन पॉलिसी बनाऊंगा जिसका सिर्फ मकसद होगा मेरे मुल्क की लोगों की मफादात के लिए।
میرے لوگوں کے فائدے کے لیے میں اپنے لوگوں کو کسی اور ملک کے لیے قربان نہیں کروں گا۔ اس لیے سازش ہوئی۔ اور سنیں، ایک منٹ سنو، ایک منٹ دیکھو سنو، اگر آپ مجھے تقریر نہیں کرنے دیں گے اور نعرے مارتے رہیں گے تو آپ پیغام کیسے لے کے جائیں گے لوگوں کے پاس؟ اب آپ نے غور سے سننا ہے جو میں نے آپ کو پیغام دینا ہے، کیونکہ میں چاہتا ہوں کہ کم از کم 20 لاکھ لوگ اسلام آباد میں پہنچے جب میں کال دوں گا۔ میں یہ چاہتا ہوں، سنیں آپ، سنیں، میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ لوگوں کے اندر جا کے ہماری حقیقی آزادی کی تحریک کی تبلیغ کریں اور ان کو بتائیں کہ کیا ہوا ہے، اور وہ آپ اگر سمجھیں گے نہیں تو آپ کیسے بتائیں گے؟ تو ہوا کیا؟ ہوا یہ کہ انہوں نے باہر سازش بنائی، اس کے اندر یہاں کے میر جعفر اور میر صادق کو ساتھ ملایا، ان کے ساتھ مل کے انہوں نے پلان کیا۔ اسی طرح پلان انہوں نے ایران میں 1950 کی دہائی میں بنایا تھا۔ ان کا بھی ایک آزاد پرائم منسٹر آیا تھا، اس کا نام مصدق تھا۔ اس نے بھی فیصلہ کیا کہ ایران کا جو تیل ہے اس کا فائدہ ایران کے لوگوں کو ہونا چاہیے، امریکی اور برطانیہ کی کمپنیز کو نہیں ہونا چاہیے۔ انہوں نے اس کو ہٹانے کا، جس کو رجیم چینج کہتے ہیں، پلان بنایا۔ اور وہ کیا پلان تھا؟ سب سے پہلے میڈیا کو پیسہ کھلایا۔ یہ اب CIA کے پیپرز ڈی کلاسیفائی ہوئے، یہ سب کو پتہ ہے، آپ یہ اب گوگل بھی کریں تو پڑھ سکتے ہیں اس کے اوپر۔ انہوں نے CIA نے پلان بنایا برطانیہ کی ایجنسی کے ساتھ، اور وہ پلان کیا تھا؟ پہلے میڈیا کے اندر کردار کشی کی جائے ان کے پرائم منسٹر کی، اس کے اوپر ہر قسم کے گندے الزامات لگائے جائیں، پھر اس کے اوپر کیمپین کریں کہ وہ نااہل ہے، وہ قابل نہیں ہے۔ پھر اس کی جو مصدق کی اپنی پارٹی کے لوگ تھے، جو پارلیمنٹیرینز، ان کو رشوت دی، ان کو توڑنے کی کوشش کی، لوٹا بنانے کی کوشش کی۔ پھر جو اپوزیشن پارٹیز تھی ان کو پیسہ دے کے ان کو سڑکوں پہ نکالا، لانگ مارچ، اس طرح کی چیزیں کروائیں۔ اور پھر پوری سازش جب ہو گئی، پھر مداخلت ہوئی۔ تو یہاں بھی پہلے سازش ہوئی، پہلے انہوں نے میڈیا کے اوپر پیسہ چلایا۔ آپ کو پتا ہوگا سارے میڈیا میں کیمپین چل رہی ہے، جی اس سے نااہل حکومت نہیں ہے۔ یہ حکومت کی جو پرفارمنس ہے، میرے کارکنوں، آپ جب لوگوں کے اندر جائیں گے ان کو بتائیں کہ یہ پچھلے جس طرح کا یہ ہمیں ملک ملا تھا، جس کا دیوالیہ نکالا ہوا تھا، جس کا سب سے بڑا خسارہ تھا، بیرونی ملک کا خسارہ، جس کی وجہ سے IMF کے پاس جانا پڑا، $20 ارب تھا۔ ہمیں بینکرپٹ ملک چھوڑ کے گئے، اس کو سنبھالا، اوپر سے کرونا آ گئی۔ دنیا تعریف کرتی ہے کہ وہ 3 ملک تھے جنہوں نے سب سے بہترین طریقے سے کرونا کا مقابلہ کیا، وہ پاکستان تھا۔ اس میں سے نکالا، اور تیسرے سال میں 5.6% ہماری ملک کی گروتھ ریٹ ہوئی، یعنی دولت میں اضافہ ہوا۔ اور جو خسارہ تھا، جو ہمیں یہ تاریخی خسارہ چھوڑ کے گئے تھے، 11 سال میں پاکستان کا سب سے خسارہ سب سے کم خسارہ ہمارے تیسرے سال میں تھا، 11 سالوں میں۔ 5 ہماری فصلیں، ان کی ریکارڈ پیداوار تھی، کیونکہ ہم نے کسانوں کی مدد کی، ہم نے ان کو ٹائم پہ پیمنٹ دلوائی، ان کو پورے پیسے دلوائے۔ یہ جو شوگر مل مافیا تھا،
اس کے خلاف ایکشن لیا، کسانوں کے پاس پیسہ آیا، انہوں نے اپنی زمین پہ لگایا، 5 بڑی جو ہماری فصلیں تھیں ان کی ریکارڈ پیداوار ہوئی، ریکارڈ پیسہ گیا کسانوں کے پاس۔ انڈسٹری ہماری مارچ میں 8.6% پہ بڑی، اس کا مطلب نوکریاں ملی، خوشحالی آئی۔ ورلڈ بینک کی سروے ہے کہ بر صغیر میں جس ملک میں سب سے کم بے روزگاری تھی وہ پاکستان تھا۔ پھر اس کے باوجود میڈیا پہ پوری کیمپین چلائی گئی کہ حکومت فیل ہو گئی، حکومت نااہل ہے، اس کے باوجود کہ وہی IMF کہہ رہا ہے کہ پاکستان سسٹینیبل گروتھ پہ نکل گیا، ورلڈ بینک تعریفیں کر رہا ہے، یہاں ہماری اپوزیشن کہتی فیل ہو گئی، تو پوری پروپیگنڈا کیمپین چلائی گئی۔ پھر ہمارے ان لوگوں سے ملا، امریکن ایمبیسی کن سے مل رہی تھی؟ ہمارے ان لوگوں سے جو بعد میں لوٹا ہوئے، ان سے میٹنگ شروع کر دی انہوں نے۔ ان سے میٹنگز کی ہیں، سنیں، کبھی سنا ہے؟ ایمبیسی میں، ایک منٹ سنیں، ایمبیسی میں جب ایمبیسی کے لوگ ملتے ہیں، وہ کس لیے ملتے ہیں؟ وہ ملتے ہیں، اوہو بس بس اوہو بس بس اچھا کنٹرول کرو اس کو۔ اچھا اب سنیں، ایمبیسی کس طرح کے لوگوں کو ملتی ہے؟ وہ ملتی ہے فورن پالیسی کی بات کرنے کے لیے۔ وہ ہمارے ان لوگوں کو مل رہی ہے جن کو فورن پالیسی کا کیا پتا تھا، لیکن ان کو پتا تھا کہ وہ تھوڑے پارٹی سے خوش نہیں ہیں، بیک بینچرز ہیں، ان کو ملنا شروع کر دیا۔ اپوزیشن لیڈر سے ملاقاتیں بڑھ گئی ان کی، اور پھر ایک امریکہ انڈر سیکرٹری آف اسٹیٹ جس کا نام ڈونلڈ لو تھا، وہ ہمارے ایمبیسڈر کو ملتا ہے واشنگٹن میں 7 مارچ کو ملتا ہے، اور اس کو کیا کہتا ہے؟ یہ ذرا چپ کر کے سنیں کیونکہ آپ نے لوگوں کو بتانا ہے جب آپ لوگوں کے اندر جائیں گے۔ وہ کہتا ہے ہمارے ایمبیسڈر کو کہ عمران خان کے خلاف نو کانفیڈنس کی موشن اسمبلی میں کر دی جائے گی، ابھی کی نہیں تھی، اس کو واشنگٹن میں پہلے پتا تھا کہ نو کانفیڈنس ٹیبل کی جا رہی ہے، اور پھر کہتا کہ اگر یہ نو کانفیڈنس عمران خان کے خلاف کامیاب نہ ہوئی، یعنی یہ پرائم منسٹر رہ گیا، تو پاکستان کو بڑی مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ کہتا کہ پاکستان کو ہم آئسولیٹ کر دیں گے، یعنی پاکستان کو تنہا کر دیں گے، اور ہم بھی نہیں، یورپین بھی کر دیں گے، اس کو دھمکی دیتا ہے۔ اور لیکن کہتا کہ اگر عمران خان کو نو کانفیڈنس سے ہٹا دیا گیا تو پاکستان کو معاف کر دیں گے۔ اب یہ ذرا سنیں، پہلے تو جو ہمارے مخالف تھے، یہ اپوزیشن پارٹیز، ان ساروں نے کہا جی یہ جھوٹ ہے۔ جو مراسلہ ہمارے پاس آیا تھا، جو سائفر آیا تھا، انہوں نے کہا یہ فراڈ ہے۔ میں نے جب بتایا کہ یہ پہلے سے تیاری ہوئی تھی، جیسے ہی وہ یہ میٹنگ ہوتی ہے اگلے دن ٹیبل کر دیتے ہیں نو کانفیڈنس، اور ایک دم ہمارے لوگ جانا شروع ہو جاتے ہیں، اور جو اتحادی ہیں وہ بھی جانا شروع ہو جاتے ہیں۔ اس کو کہتے ہیں سازش۔ پہلے سازش ہوتی ہے،
पूरी तैयारी होती है और फिर मुदाखलत होती है, यानी कि नो कॉन्फिडेंस के जरिए एक 22 करोड़ मुल्क के प्राइम मिनिस्टर को हटाया जाता है। सो ये मैं आपको इसलिए कह रहा हूं क्योंकि जब आप लोगों के अंदर जाएंगे आपने एक एक बात बतानी है लोगों को कि अगर ये कामयाब हो जाते हैं, ये जो पुतले बिठाए हुए ऊपर, ये जो चेरी ब्लॉसम बूट पॉलिश ऊपर बिठा दिया हमारे ऊपर, ये जो मीर जाफर को ऊपर बिठा दिया है। मीर जाफर वो आदमी था जिसने बंगाल में अंग्रेजों के साथ मिलके सिराजुद्दौला जो मुसलमान वहां का गवर्नर था उसके खिलाफ साजिश करके बंगाल को अंग्रेजों का गुलाम बना दिया जाती मफादात के लिए। ये भी वही मीर जाफर है NRO 2 के लिए, क्योंकि अब इसको NRO मिल जाएगा, चोरी सारी इसकी और इसके सारे टब्बर की चोरी माफ हो जाएगी। उसके लिए ये पाकिस्तान को अब गुलाम बनाएगा। इसलिए आपने लोगों के पास जाना है और ये भी बताना है कि अगर ये कामयाब हो जाता है, कभी कोई पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर आगे से किसी बैरूनी ताकत के खिलाफ जो धमकी मिलेगी वो खड़ा नहीं होगा, वो भी घुटने टेक देगा अपनी कुर्सी बचाने के लिए। ये मुल्क की हकीकी की आज़ादी की जंग है और आपने गली गली लोगों को बताना है कि ये कामयाब हो गया, आगे से ये मुल्क हमेशा गुलामी करेगा, क्योंकि ये सारे चोरों के जो खानदान हैं वो सारे गुलामी करेंगे, क्योंकि इनके अरबों डॉलर बाहर पड़े हुए हैं। ये कभी भी स्टैंड नहीं लेंगे, ये अपने मुल्क के लिए कभी खड़े नहीं होंगे। और दूसरी चीज हम अब दूसरी चीज बस दूसरी चीज ये जो आपने बतानी है लोगों को कि ये वो दो खानदान हैं जिनके साथ डीजल भी मिला हुआ है। 30 साल से ये मुल्क की हुक्मरानी करते रहे। इनके ऊपर जो करप्शन के केसेस हैं इनके दौर के बने हुए हैं। इनको पहले जनरल मुशर्रफ ने अमेरिका के प्रेशर में NRO दिया। अमेरिकन जो अंडर सेक्रेटरी ऑफ स्टेट कॉन्डोलीजा राइस, वो अपनी किताब में लिखती है कि मैंने मुशर्रफ और बेनजीर के बीच में समझौता करवाया, उन्होंने NRO दिलवाया था। उस NRO की वजह से जो लूटमार हुई इनके 10 सालों में 8 से 18 तक 4 गुना पाकिस्तान का कर्जा बढ़ा। इस मुल्क का कर्जा जो मुशर्रफ के दौर में कितना था और इनके दौर में कितना था? मुशर्रफ के दौर में बैरूनी कर्जा ये 2 या 3 अरब डॉलर बढ़ा। इनके दौर में 50 अरब डॉलर से ऊपर कर्जा बढ़ा, जिसकी हमारी हुकूमत को उसका सारा बोझ हमारी हुकूमत को उठाना पड़ा। और इन्होंने जो लूटमार की और केसेस बने, अब ये NRO 2 लेने का सोच रहे हैं। अब ये आएंगे वापस। पहली चीज, शहबाज शरीफ के ऊपर FIA के 16 अरब रुपए के कर्जे हैं, करप्शन का केस है 16 अरब का, जो नौकरों के नाम पे इन्होंने 1600 करोड़ रुपया नौकरों के नाम पे लिया, वो FIA का केस है। आते साथ ही सारी FIA के लोगों को इसने ट्रांसफर किया। अब अपना वो केस खत्म करवाएगा। जिस तरह इन्होंने NRO 1 में सारे केस खत्म करवाए, अब NRO 2 में आसिफ जरदारी के अरबों रुपए के केसेस पड़े हुए हैं फेक अकाउंट्स के, वो खत्म होंगे। इनके सारे नीचे वजीरों के ऊपर केसेस वो खत्म होंगे। ये सफाई स्लेट साफ करके फिर से लूटमार शुरू करेंगे। और इसमें क्या होगा? ये जब NRO 2 लेंगे तो पाकिस्तान के सारा इंसाफ के निजाम की कब्र खोदी जाएगी, वो दफन हो जाएगा। कोई FIA का आदमी आगे से किसी ताकतवर के खिलाफ केस करने से डरेगा?
کیونکہ ان کے اوپر اب انتقامی کارروائی کی جائے گی. اور اس کے علاوہ جو ہماری نیب ہوگی، جو ہماری عدالتیں ہوں گی، وہ پھر صرف چھوٹے چھوٹے چوروں کو پکڑیں گے. طاقتور ڈاکوؤں کو ہمارے انصاف کا نظام نہیں پکڑ سکے گا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نوجوانوں یہ تبلیغ یہ بھی کر لی آپ نے. انہوں نے آج سے تقریباً 1500 سال پہلے کہہ دیا تھا کہ جو قوم صرف چھوٹے چوروں کو جیل میں ڈالتی ہے اور بڑے ڈاکوؤں کو نہیں پکڑ سکتی، وہ تباہ ہو جاتی ہے. اور آج ہر غریب ملک میں دیکھ لیں، جس ملک میں غربت ہے اس میں ایک ہی چیز ہوگی کہ وہ بھی صرف چھوٹے چوروں کو جیل میں ڈالتے اور بڑے ڈاکوؤں کو نہیں پکڑ سکتے. یہ ہونے والا ہے. یہ دوسری چیز آپ نے اپنے لوگوں کو بتانی ہے. اور تیسری چیز، جو چیف الیکشن کمشنر ہے، یہ جو راجہ سلطان ہے، یہ نون لیگ کا ایک ایجنٹ ہے. ہم اس کو کبھی تسلیم نہیں کرتے. یہ سارے اس کے فیصلے، پہلے تو الیکشن کمیشن میں صرف 2 لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، 2 اور بھرتی کرنے، وہ بھی آئے نہیں. یہ اکیلا آدمی فیصلے کرتا ہے اور اس کے سارے فیصلے تحریک انصاف کے خلاف ہوتے ہیں. ہم نے اس کو جب سے ہماری حکومت آئی ہم اسے کہتے رہے کہ جو فورن فنڈنگ کیس جو انہوں نے بنایا ہوا ہے، ہم یہ چاہتے ہیں، وہ فورن فنڈنگ تو ہے نہیں، بیرون ملک پاکستانیوں کے پیسے فورن فنڈنگ تو نہیں ہوئی، وہ تو پاکستان بھی فورن فنڈنگ پہ چل رہا ہے. 31 ارب ڈالر وہ نہ بھیجے تو آج پاکستان بھی نہ چلے. تو ہم نے اس کو تب بھی کہا کہ تینوں جماعتیں، جو بڑی 3 جماعتیں ہیں، ہم سب کے کیس اکٹھے سنے جائیں. کیوں نہیں آپ، اگر آپ کو پارٹیز کی فنڈنگ کے کیس دیکھ ہیں تو سب کے اکٹھے سنیں. کیوں صرف تحریک انصاف کو کٹہرے میں کھڑا کیا ہوا ہے اور وہ 2 باقی پارٹیز کے کیس نہیں سنتے؟ اس لیے کہ سازش ہے اس کی کہ ان کو سب کو پتا ہے کہ تحریک انصاف کو اب کوئی اس ملک میں پارٹی نہیں ہرا سکتی، کیونکہ سارے پاکستان میں تحریک انصاف سب سے بڑی جماعت ہے. تو انہوں نے یہ سازش بنائی کہ کسی طرح فورن فنڈنگ میں کوئی چیز ڈھونڈ کے تو تحریک انصاف کے خلاف ایکشن لیا جائے. اس کو ہم آج کہہ رہے ہیں کہ یہ آپ جو الیکشن کمشنر ہو، آپ کے اوپر پاکستان کی سب سے بڑی جو جماعت ہے اس کو آپ کے اوپر کوئی اعتماد نہیں. وہ سمجھتے ہیں آپ جانبدار ہیں، آپ نون لیگ کے ایجنٹ ہیں. لہٰذا آپ کے پاس کوئی اخلاقی جواز نہیں ہے چیف الیکشن کمشنر بننے کا. آپ کو ریزائن کرنا چاہیے، کیونکہ کبھی بھی میچ نہیں کھیلا جاتا جب تک امپائر نیوٹرل نہ ہو، یعنی دونوں ٹیموں کو اس کے اوپر اعتماد نہ ہو. جج کبھی کیس نہیں سنتا. اگر ایک پارٹی یہ کہے کہ ہمیں جج پہ اعتماد نہیں ہے، وہ ریکیوز کرتا ہے اپنے آپ کو. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جو ملک کا الیکشن کمشنر ہے اس کو ساری جو بڑی جماعت ہے وہ کہتی ہے کہ یہ جانبدار ہے؟ غیر جانبدار نہیں ہے، اس کو ریزائن کرنا چاہیے. اور سب سے بڑی بات یہ کہ کیا وجہ ہے کہ جو سازش کا حصہ انجانے میں بنے، یہ جو لوگوں نے جو لوٹے بنے، پیسے لے کے اپنے ضمیر بیچے، شاید ان کو نہیں پتا تھا. ہم نے حالانکہ پارلیمنٹ میں ان کو دعوت دی کہ پارلیمنٹ کی سیکیورٹی کمیٹی میں آئے، ہم آپ کو یہ مراسلہ دکھاتے ہیں. وہ ہم نے آج سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کو بھی بھیجا ہے، پریزیڈنٹ کے پاس بھی ہے. سب کو پتا ہونا چاہیے کہ اب تو نیشنل سیکیورٹی کاؤنسل کی جو شہباز شریف نے میٹنگ کی اس میں بھی ان کو تسلیم کرنا پڑا کہ یہ مراسلہ جینوئن ہے، یہ فیک نہیں ہے. تو ہو سکتا تھا کہ ان لوگوں کو پتا نہ ہو. شہباز شریف کو اور آصف زرداری کو، نواز شریف، اس نے تو سب سے زیادہ سازش پہ اس نے لندن میں بیٹھ کے کی تھی، اور فضل الرحمان کو، ان سب کو پتا تھا کہ یہ مراسلہ اصل میں امریکہ کے سازش کے حصے تھے. یہ تینوں 3 اسٹوجز سازش کا حصہ تھے. لیکن ہو سکتا ہے کہ یہ جو لوٹے تھے ان کو نہ پتا ہو. لیکن میں یہ آج کہتا ہوں
मैं पाकिस्तान की अदालतों से भी पूछता हूं और मैं इलेक्शन कमीशन से भी पूछता हूं कि क्या है इतनी बड़ी साजिश हुई पाकिस्तान से और ये लोगों ने अपने ज़मीर बेचे 20-20, 25 करोड़ रुपए के लेके इन्होंने इस साजिश का हिस्सा बने, गवर्नमेंट को गिराने में इन्होंने पूरा हिस्सा लिया। तो क्या पाकिस्तान का इंसाफ का निज़ाम कोई इनके ऊपर स्टेप नहीं लेगा? क्यों नहीं इसके ऊपर फौरी तौर पे डे टू डे हेयरिंग की गई? ये क्या हम मिसाल दे रहे हैं अपनी आने वाली नस्लों को, अपने बच्चों को क्या मिसाल दे रहे हैं कि पार्लियामेंट में वो लोग बैठे हुए हैं, ऐसे लोग हैं जो पैसे लेके अपने हल्के के लोगों से भी गद्दारी करते हैं, अपने मुल्क से भी करते हैं, अपने आइन से भी करते हैं, कानून की भी खिलाफ वर्जी करते हैं। इनके ऊपर कोई एक्शन नहीं लिया जाएगा। और क्यों इतनी देर लग रही है? ये सारी कौम की डिमांड है, इलेक्शन कमीशन से भी, अपनी अदलिया से भी, कि डे टू डे हेयरिंग करके इनके खिलाफ एक्शन लिया जाए। और मैं आखिर में दो चीजें और कहना चाहता हूं। मैं इसलिए चाहता हूं, आपकी सबकी जिम्मेदारी है, सुने, जिम्मेदारी है आपकी कि आपने कोई रेस्ट नहीं करना, आपने तबलीग करनी है, अपने इलाकों में जाना है। फिर से मैं कहता हूं, लोगों को आपने बेदार करना है, शऊर देना है कि पाकिस्तान इस फैसला कुन वक्त पे खड़ा है। सब ने इस तहरीक में शिरकत करनी है। ये शिरकत है पाकिस्तान के मुस्तकबिल की। और मैं आप सबको आज ये कहना चाहता हूं कि आपके लिए कोई रेस्ट नहीं है। ईद वाले दिन भी ईद भी मिले, आप जब ईद मिले, जब नमाज के बाद ईद मिले, तो कान में कहें हकीकी आजादी की जंग लड़ी है हमने सबको। देखिए नौजवानों, मेरी बात सुन लें, कभी भी कोई आपको आजादी लेके नहीं देता। कौम अपनी आजादी खुद जद्दोजहद से देती है, अपनी आजादी के लिए जहाद करती है। इसलिए आपने कोई रेस्ट नहीं करना। और मैं आज सबको आज कहना चाहता हूं कि 20 लाख लोग कम से कम मैं इस्लामाबाद में चाहता हूं जब मैं कॉल दूंगा। हर शहर जाऊंगा, पाकिस्तान हर शहर में जाऊंगा, अपने लोगों को तैयार करूंगा इस्लामाबाद के लिए। मैं परसों मुल्तान जा रहा हूं, ईद की छुट्टियों के बाद फिर मैं निकल जाऊंगा, सारे पाकिस्तान जाऊंगा, अपने लोगों को तैयार करूंगा इस हकीकी आजादी की जंग के लिए। और मैं आखिर में अपनी मीडिया के लोगों से पूछना चाहता हूं, अपने लिबरल जो कि मीडिया की आजादी की बात करते हैं उनसे पूछना चाहता हूं कि क्या हमारे जमाने में कभी इस तरह का मीडिया ब्लैकआउट हुआ जो आज तहरीक इंसाफ से हो रहा है? क्या अब आजादी राय किधर गई? किधर गई आजादी? मीडिया किधर गया? हमारे जमाने में 80% जो प्रोग्राम्स होते थे
وہ ہماری گورنمنٹ کے خلاف ہوتے تھے. آج کیوں میڈیا کا بلیک آؤٹ کر دیا ہے؟ آج سوائے اے آر وائی کو میں آج خاص اے آر وائی کے لیے میں کہتا ہوں میں آج اے آر وائی کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ ڈٹ کے کھڑا ہے اے آر وائی. باقی بھی میں 3 چینلز وہ بھی کھڑی ہو رہی ہیں، لیکن میں دیکھوں گا پھر ان کو بھی عوام کے اندر ان کو بھی خراج تحسین پیش کروں گا 3 اور چینلز کو. لیکن باقی چینل سے میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ کون آپ کو دھمکی دے رہا ہے کہ تحریک انصاف کو بلیک آؤٹ کرو؟ اور کدھر ہیں وہ لبرل جو ہمیشہ کہتے تھے جی کہ آزادی صحافت اور آزادی رائے؟ میں آج صرف آپ سے سوال پوچھتا ہوں اور کارکنوں انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی اسلام آباد میں. پاکستان زندہ باد.